अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो हमारी वीडियोस को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जज़ाकअल्लाह। मैं बड़ा मजा आया, अज भी मैं उम्मीद हो ही रखता। वाह वाह माशाल्लाह, ये सिटी मूवीज़ वाले भाई शबीर साहब ये हुजूर के जिक्र नो मूवी की शक्ल च बंद कर रहे ने और फिर इस नो ये बंद करने तो बाद फिर ये किरण भी खेलन गए। वाह वाह, तुसी एक मोहब्बत नाल दरूद पाक पढ़ो, हजूर की बारगाह इंज दा दरूद पढ़ो कि जिवें असीं पढ़दे पए हां ते माह हसनैन दा नाना सुणदा। सुभान अल्लाह। بلند آواز نہ پڑھو تمام الصلوات والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ السلام علیک یا نبی اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ سبحان وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ یہ نظامی بھائی جی ہو، وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا سبحان وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا سبحان وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے اور سرکار کیا بات سبحان سبحان اللہ جی سرکار کی نظر سرکار کی نظر ہے گناہگار بنا سے سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا سبحان اللہ کیا بات کیا بات کیا بات سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے آئر بیا ڈھولیا سبحان اسی پریشان ہو گئے میں اردو دا شعر پڑھ بیٹھا واہ واہ توجہ ہے نا سبحان اے بھائی الطاف نے محفل سجائی ہے انہوں نے تحفہ کا ہے دو صحابہ رشتہ دار آئے نے قاری صاحب بھی تشریف فرما نے جتنے ثنا خان نے سارے اکھ دی کی بیٹھے ہیں آئر بیا ڈھولیا کملیا دے ارمان ڈردے بینی سبحان اللہ آئر بیا ڈولیا آئر بیا ڈولیا واہ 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 آئر بیا
سونے کملیا دے ارمان ڈر دے بینی تیرے ہندیا تیرے جگران ہو گلا غیر وکر دے سبحان تیرے ہندیا تیرے چکران گلا غیر وکر دے پینی جھلک دکھا میں ڈر بھی مار مرتے بابا جو ہے کیا با کیا با سر جا آج تو بڑا پیچھے ناتھانے کر رہے ہیں ہن جدید دور آ گیا ہے ہن ناتھانے بڑی آسان ہو گئی ہے اٹھ بندے ہوندے نے ایک نات ہوندی ہے سارے لگے ہوئے ہیں سبحان اللہ سڑ جا نشان سبحان اللہ کیا با پتھرا تو سخت نے جنا مچھڑا یار گیا جو ہے کبلا کاری صاحب کیا بات تے بنایا سانو مڑ بھی مالکاں وچ سانو مڑ مالکاں وچ خضر وگاو مال ہسے بابا خضر وگاو مال ہسے حسن مڑ بھی مالک وچ سر وکاؤ مات ہسی ہو سو مڑ بھی سن مڑ بھی مالک کاری صاحب نے حکم کیتا ہے آخر حکم کیتا ہے نیک نظامی بھائی اج بالکل سادی گل کرنا بابا تے یقیناً میں میرا خیال ہے تو میں اور سادی کر نہیں سکتا کیونکہ پورا پاکستان پھرنا ہوتا ہے حضور دی نالین دا سنگا کراچی تک اسلام آباد میں ممبر رسول تک ہوتا جھوٹے دے لانت میں اسلام آباد دے بچی عزت نال پڑھ کے آیا ہوں جی بولو سبحان اللہ توجہ کرنی میں ہن بالکل پنجابی ٹھیٹھ پنجابی جنوں آدے نوں پیش کرن لگا ہاں اللہ دے حبیب دیا تھا تھا روشن آیا بولے گا ہاتھوں کے بولو یار اللہ دے حبیب دیا تھا روشن آیا کوئی ہاتھ کر لینا کوئی زبان خاموش نہ کرے میں دعا پینا بولا تیرے حسین کا صدقہ
سن اللہ دے حبیب دیا تھا تھا روشن آیا وے بولو اللہ دے حبیب دیا تھا تھا روشن آیا وے سونے رب نے سب کھیتا سونے نے بنایا نے بولو اللہ دے حبیب دیا تھا تھا روشن آیا نے بولو اللہ دے حبیب دیا تھا تھا بڑا سونا سن دے پیو سبحان اللہ دل کرتا ہے جویں نا اے تو مالک نے ہاتھ عطا کیتے واہ یقین کر جاؤ اس گل سمجھیا نہیں جس دن تو میں سمجھیا نا کہ غازی نے جدو مولا حسین دے سامنے رسول دے دین دی خاطر اپنے بازو قربان کیتے وہ ہاتھ اج تک تلے نہیں ہے انہاں دا عظمت بہت بڑی بلند ہو گئی ہے اس واسطے کہنا تسی ہاتھ اٹھا کے بولو یار حبیب دیا تھا تھا رشدایا میں بولو اللہ دے حبیب میں بابا میں اس واسطے آدھا کہ حضرت حسان نو میرے آقا نے فرمایا حسان ممبر تے کھڑو کے بلا پڑھی نہ نات تو میرے بارے کی جذبات رکھنا اظہار تو کر میں محمد ہاں محمد بڑی اونچی نشانہ والا تو کی اظہار کرنا ہے جب حضرت احسان نے فرمایا نا احسن من کا لم ترکت تو آئی نہیں واجمل واجمل من کا لم تاری دن ساو خلکتا مبرر من کی آئی بھی جب یہ فرمایا نا میرے آقا نے فرمایا حسان تو میرے چہرے دی تعریف کیتی ہے جا قیامت تک میرا خدا تیرے چہرے نو سلامت رکھے تے جڑا دعا جڑا ذکر مصطفیٰ دا کرے گا انہوں کو لنگر بھی مصطفیٰ دا ملے گا اونچی آواز نال اللہ دے حبیب دیا تھا روشن آیا نے بولو اللہ دے حبیب دیا تھا اللہ بھائی اللہ دے حبیب سورج چند تارے واہ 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 او سورج چند تارے بیگان کسی سے آپ سارے او بیگان کسی دے آپ سارے توجہ کرنی ہے وہ نات کوئی
کر کر کے کر کر کے بابا کیا بابا میں پڑھتا پیرویں کھلوتا جگہ میں پہاڑی دی لائی جائے کچھ بولو سوال بابا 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 توجہ کر کر کے میں پھر لا دینا کر کر کے ہو کر کر کے ہو کر کر کے لکھ تعلیم لکھ تلیما او لگی چن کے لاد حلیما او لگی چن کے لاد حلیما او ہاتھ میں یار گیا ہاتھ میں یار گیا او پیچھے ساری دنیا لے بولو اللہ دے حبیب سرکار بابا بابا نسنا سرکار دلینا وہ بھی سنگھ چمدیا رہنا بس اس نو چمدیا رہنا